جیڑا بھی قرآن مٹان واسطے آیا ہے او خود مٹیا ہے پر قرآن دی زبر بھی نہیں مٹی قرآن دی زیر بھی نہیں مٹی قرآن دے حرف بھی نہیں مٹیا قرآن دا پارا بھی نہیں مٹیا او خود مٹ گئے پر قرآن مٹیا نہیں ہے قرآن دا علم فاتحہ دے اندر ہے اور فاتحہ دا علم ایاک نعبد و ایاک نستعین اس آیت دے اندر ہے پیارے بھائیو ذرا غور کریا ہے ایک آیت اتنی شان والی ہے تے پورا قرآن دا کیا شان ہوئے گا میرے پیارے بھائیو ذرا غور کریا ہے قرآن بڑی کتاب کیوں ہے تورات بڑی کیوں نہیں انجیل بڑی کیوں نہیں زبور بڑی کیوں نہیں قرآن بڑی کتاب کیوں ہے پیارے بھائیو او بھی دے نبیان دے نازل ہویاں کتاباں اللہ نے اتاریاں کتاباں اونا کتاباں نو بڑی کتاب کیوں نہیں کہہ سکدے قرآن سب تو بڑی کتاب کیوں ہے ان دی ایک ایوی وجہ ہے اگر سبحان اللہ پڑھ لو تے میں وجہ بیان کر دینا سب تو بڑی کتاب قرآن پاک کیوں ہے پیارے دوستو ذرا غور کریا ہے ساریاں کتاباں ایک کتاب اتری ہے موسیٰ نبی تے کتاب اتری ہے داوود نبی تے کتاب اتری ہے عیسیٰ نبی تے کتاب اتری ہے ابراہیم نبی تے لیکن قرآن اتریا ہے سونے نبی پاک دے جویں سارے نبیاں نالوں بڑا نبی محمد پاک ہے اترن والی کتاب وی ساریاں کتاباں تو بڑی کتاب ہے پر سبحان اللہ نہیں پڑھی دی سبحان اللہ کوئی نہیں ہونی تے میں آپ ہی لگا رہا تسی بولنا ہی نہیں بس مینو اللہ نے زید دیتی چنا تو میں تو انہوں ساری رات چھڑنا ہی نہیں کیونکہ تھوڑی سبحان اللہ نہیں نکلی مینو آگئی کاوڑ ہون ساری رات تھوڑی خیال ہے اگے کرنا کوئی پونا ہے گھنٹا بیان ہون ساری رات کرنا ہے کوئی یہ جنہ سوچے کہ پتہ نہیں سبحان اللہ دینا آلی بول بھی ٹھڑتا ہے اصل نہ میں ناریاں نہ نہیں چلتا میں نے زبان اللہ نالی چلنا پڑتا ہے میں آنا پہ تھوڑے درخت بھی لگ دے جان جنت اچھ اور تھوڑے گناہ بھی معاف ہوں دے جان اس واسطے سبحان اللہ پڑھنا چاہیے پیارے بھائیو ذرا غور کرے آئے قرآن بڑی کتاب کیوں ہے اس واسطے بڑی ہے اس تو بعد کتاب کوئی نہیں آنی جویں نبی تو بعد نبی کوئی نہیں اس کتاب تو بعد اسمانا تو کتاب آنی کوئی نہیں اللہ پیارے بھائیو جنیاں کتاباں رب نے اتاریاں ہن انہاں کتاباں دی حفاظت دی ذمہ داری اللہ نے نہیں لئی جد قرآن دی واری آئی ہے اللہ دا انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون باویں ہولی پڑھو لیکن سارے دا پڑھو کوئی پڑھتا ہے تو کوئی ہوٹ نپی کھلائے اچھی بڑھو سبحان اللہ پیارے دوستو ذرا غور کریا ہے قرآن دی حفاظت میرے رب نے لے لئی ہے جیڑا بھی قرآن مٹان واسطے آیا ہے او خود مٹیا ہے پر قرآن دی زبر بھی نہیں مٹی قرآن دی زیر بھی نہیں مٹی قرآن دے حرف بھی نہیں مٹیا
قرآن دا ایک پارا بھی نہیں مٹیا او خود مٹ گئے پر قرآن مٹیا نہیں ہے پیارے دوستو ذرا غور کریا ہے قرآن شفا بھی ہے قرآن غذا بھی ہے قرآن حیات بھی ہے قرآن قبر دا ساتھی بھی ہے قرآن قیامت والے دن اللہ دے سامنے تیرا وکیل بھی ہے پیارے بھائیو ذرا غور کرے آئے ددو ماپے کم نہیں آن گے قرآن کم آئے گا جدو رشتے دار کم نہیں آن گے قرآن کم آئے گا جدو تیری اولاد کم نہیں آئے گی قرآن